रख साब के तू अपनी अमीर सजना वे सानू बड़ी औखी मिली सानू बड़ी औखी मिली फकीर सजना वे सानू बड़ी औखी मिली दो जग अंदर लजपाली दी तस्वीर दा नाम हुसैन जिस कुफर दा सीना चाक कीता उस तीर दा नाम हुसैन दर असल इस्लाम दी दुनिया विच तशहीर दा नाम हुसैन मैं वारस क्यों ना फख्र करा मेरे पीर दा नाम हुसैन साल में कोई ऐसा दिन नहीं है जिसमें शादी मना की गई है। मुहर्रमुल हराम में भी शादी हो सकती है, आशूरे के दिन भी शादी हो सकती है। गलत फहमियां है लोगों में। अलबत्ता यह कि अब अगर इन दिनों में शादी करेगा तो लोग बकबक करें और बुरा भला कहें, खानदान में फसाद हो, तो इस वजह से अगर कोई शादी नहीं करता तो मुजरिम नहीं है। अलबत्ता अगर इन दिनों में शादी को नाजायज समझता है तो गुनाहगार होगा कि यूं शरीयत पर उसने इफ्तिरा किया, तोहमत बांधी कि शरीयत ने जिस काम को हलाल रखा इसने इसको नाजायज क्यों कहा। अब इलियास कादरी की ये बात, ये वीडियो इनके मुजद्दिद होने, इनके वली होने, इनके गौसुल वक्त होने, बहुत बड़े आलिम और मुफ्ती होने की जमानत है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने को यानी अहले बैत को जिस दिन शहीद किया गया अपनी झूठी इज्जत और हौसला अफजाई के लिए, अपनी एम्पायर को बचाने के लिए, अपनी कुर्सी को बचाने के लिए जो पॉलिटिक्स खेला गया आप अलैहिस्सलाम के घराने के साथ और उनको इस्लाम ही के नाम पे अल्लाह अकबर की सदा लगा के शहीद कर दिया गया, इतना जुल्म किया गया पैगंबर की औलाद के साथ, उस दिन को आप शादी कर सकते हैं, शहनाई बजवा सकते हैं, ढोल ढमक्के कर सकते हैं, क्योंकि ये शादियों के रिवाज है। अब ये कोई कहे कि हम तो शादी अदा करते हैं, हम बरेलवी, तो हम ढोल ढमक्के नहीं करते। खुशी का आलम तो होता है, तो गम का मातम वाला दिन तो नहीं होता ना कि लड़की वाले रो रहे हो कि हाय हम बेटी भी आ रहे हैं, लड़के वाले कह रहे हो कि हम शादी कर रहे हैं। बहुत बड़ा मातम का दिन है भाई, खुशी का दिन होता है। उसमें चाहे आप नात पढ़ रहे हो, कसीदे पढ़ रहे हो, खाना चला रहे हो, खुशियों का माहौल है, रक्स हो रहा है, ढोल ढमक्के हो रहे हैं, ये तमाम काम उस दिन या उस महीने में करना जायज है। जिस महीने के अंदर मासूमों को नाहक कत्ल किया गया इस्लाम के नाम पर, जिनके दर का, जिनके घर का इस्लाम था, जो जन्नती नौजवानों के सरदार हैं, उनको शहीद किया गया इस्लाम के नाम पे उसी दिन, शूरा के दिन, मुहर्रमुल हराम के महीने में। ये दीन इस्लाम है और शरीयत इस चीज की इजाजत दे रही है बकौल इलियास कादरी रहमतुल्लाह अलैह की। और इनकी बात पे इस वजह से बस यकीन कर लेना चाहिए, क्यों? क्योंकि ये 20-22 साल मुफ्तियों के, आलिमों की सोहबत में बैठे हैं, तो जो ये कह रहे हैं सच कह रहे हैं, क्योंकि इन्होंने तमाम मसले पूछे। बात फिर वही आ गई, जान की बदली डिग्रियां, एक्सपीरियंस, और दीन की बदली ऐसे की तैसी रगड़ा लगा देना, जहां जिसका दिल करे रगड़ा लगाओ, क्योंकि पूछने वाला तो कोई है नहीं। रोज क़यामत में देखा जाएगा क्या होता है क्या नहीं होता। तो आपका इन तमाम चीजों के बारे में क्या ओपिनियन है, कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। मज़ारात पर हाजत मांगने के लिए नहीं जाना चाहिए कि हम गोल्डे शरीफ जाएंगे जनाब, हम पीर अली शाह साहब से ये हाजत मांगेंगे, बगदाद शरीफ जाएंगे तो गौस पाक से ये मांगेंगे। पीर साहब से मांगना, गौस पाक से मांगना, ख्वाजा मुईनुद्दीन अजमेरी से मांगना कि ऐ फलानी कब्र वाले मेरी फलानी हाजत पूरी कर दे, ये मुशाबहत में अफजल औसान है, जो परस्तों के साथ मुशाबहत है, जो शरीयत में शिर्क है और शिर्क गुनाह अज़ीम है, हमारी शरीयत में मना है। ऐसा जो लोग करते हैं उनको तौबा करनी चाहिए। हाजत रवा सिर्फ अल्लाह है, वहाँ कब्र पर भी खड़े होकर अल्लाह से मांगना चाहिए। अब ये जो शख्सियत मैंने आपको दिखाई है, इनका नाम है पीर नसीरुद्दीन नसीर रहमतुल्लाह अलैह। आज से तकरीबन ऐसे आप लगा रहे हैं तकरीबन 20-25 या शायद 30 साल पहले बरेलवी तबका इनसे बहुत मोहब्बत करता था, इनके पैरों को चूमना, चाटना, सब कुछ करता था। आखिर वो क्या वजह बनी कि आज बरेलवी आलिम मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बैठ के इनका कोई तस्करा नहीं करते, इनका कोई नाम नहीं लेते, इनका कोई नाम नहीं है, इनकी कोई वीडियो पे बात नहीं करता? क्यों? और इनकी हर वीडियो बिल्कुल छुपते छुपाते आप तक, हम तक किसी भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से मिलती है। आखिर वो वजूहात क्या है? वो वजूहात यही है कि अल्लाह पाक ने इनको हिदायत अता फरमाई थी, ये हिदायत के तलबगार थे, तब के इन्होंने अलग ऐलान ये बात की कि
کہ غوث الوقت ہے کوئی, غوث الپاک ہے کوئی, پیر مہر علی شاہ ہے کوئی, داتا صاحب ہے کوئی, جو مرضی کوئی پیر ہے, ان کی عزت احترام کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے نیک لوگ ہیں, توحید پرست ہیں. لیکن اگر آپ اس غرض سے ان کے مزار پہ گئے ہو کہ بچہ چاہیے, دولت چاہیے, گھر چاہیے, فلاں چاہیے, ہماری یہ مشکل ہے, ہماری یہ حاجت ہے, اس کو پورا کروا دیں, جب وہ اپنی مدد نہیں کر سکتے تو وہ آپ کی بھی نہیں کر سکتے. اگر وہ اپنی مدد کر سکتے ہوتے تو یہ دنیا میں جھگڑا ہی ختم ہوتا. وہ زندہ ہو کے نکل کر باہر آتے, علی اعلان کہتے کہ دیکھو جی ہم زندہ ہو کر آ گئے, ہم اپنے آپ کو بھی زندہ کر سکتے ہیں, ہم اپنے مرید کو بھی, مرے ہوئے کو زندہ کر سکتے ہیں, ان کے گناہ بخشوا سکتے ہیں, whatever, کچھ بھی کر سکتے ہیں. ایک مزار والا یہاں پر ہماری مدد نہیں کر سکتا جب تک ہم مال نہ لگوائیں, ان کی مزاریں نہیں چل سکتی جب تک ہم مال نہ لگوائیں. تو وہ جو جہاں پر دولت محل کا کوئی کنسپٹ ہی نہیں ہے, وہاں آپ کی مدد کون کر سکتا ہے؟ تو یہ اپنے گمان سے باہر نکال دیں کہ کوئی آپ کی مدد کر سکتا ہے. اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی مدد نہیں کر سکتا. تو خیر, آج کی یہ تمام ویڈیوز جہاں تک تھی, امید کرتا ہوں کہ آپ کو تمام پر ایکسپلینیشن پسند آئی ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. دیجیے گا ابھی تک کوئی اجازت. اللہ حافظ. اور خود پیر صاحب کا ویڈیو بیان موجود ہے یہاں ریکارڈ. وہ کہتے ہیں میں ایک دن بھی مدرسے کو نہیں گیا, میں جھاڑو لے جا کرتا تھا, میں ادھر لگایا کرتا تھا. ہیرے کی جو قدر ہوتی ہے نا, وہ جوہری جانتا ہوتا ہے, تمہارے جیسے کمینے لوگ نہیں جانتے. مطلب اگر کوئی عالم دین یہ کہتا ہے کہ میں عالم نہیں ہوں, تو تمہارے نزدیک یہ عالم نہ ہونے کی دلیل ہے. اگر تمہارے نزدیک یہ عالم نہ ہونے کی تعریف ہے نا, تم سے بڑا جاہل کوئی نہیں ہے. پھر مفتی وقار الدین مدنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ مولانا الیاس قادری صاحب 22 سال سے میرے پاس آ رہے ہیں اور مجھ سے مسئلے پوچھ پوچھ کے عالم بنے ہیں, اور میں نے ان کو اپنی خلافت سے بھی نوازا ہے. ہاں جی, دسو ہوں کتنے گیا تھا 8 سال کا درس نظامی. سر جی 22 سال سے لگاتار ایک بندہ ایک مفتی اسلام کی برگاہ میں حاضر ہو رہا ہے, اور یہ بات وہ نہیں کہہ رہا جو حاضر ہو رہا ہے. سر جی جن کی برگاہ میں حاضر ہو رہا ہے وہ اس بات کو نوٹ کر رہے ہیں, وہ اس بات کا اظہار کر رہے ہیں. اس کو کہتے ہیں علمی سند. اور صرف عالم نہیں کہا, آگے فرماتے ہیں میں نے خلافت سے بھی نوازا ہوا ہے ان کو. یار آپ مجھے ایمان سے بتاؤ کہ ایک بندہ جو مفتی اسلام ہے, اتنا بڑا قد کاٹ ہے جس بندے کا, کیا وہ کسی جاہل کو خلافت دے سکتا ہے؟ اور اگر تم یہ بات کرتے ہو کہ کسی عالم کا اپنے لیے یہ الفاظ کہنا کہ میں تو مدرسے نہیں گیا, یا میں عالم نہیں ہوں, مجھے عالم نہ کہا جائے, یہ اس کے عالم نہ ہونے کا ثبوت ہے یا اس کے عالم نہ ہونے کی دلیل ہے؟ تو سر جی آ جاؤ پھر, مجدد دین و ملت, آقا نعمت, پیشوائے اہل سنت الشاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمان ایک فتوے کے دوران لکھتے ہیں کہ میرے تو دل پہ کبھی قلب پہ خیال بھی نہیں گزرا کہ میں عالم ہوں. جی اے پڑھو. تو سر جی پھر اعلیٰ حضرت کے بارے میں کیا خیال ہے؟ عرب و عجم کے علماء جن کو عالم مانتے تھے, تو جن کو یہ کیڑا تنگ کر رہا ہے نا جی وہ تو درس نظام ہی نہیں کیا ہو تو وہ عالم کس طرح ہو گئے, تو جاؤ پڑھو فتاوی رضویہ شریف کو. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں عالم علم سے ہے, سند سے نہیں ہے. بہت سارے ایسے سند یافتہ پھیرے ہوتے ہیں کہ علم سے کوئی علاقہ ہی نہیں ہوتا ان کو. اے نیز میں ناجی صاحب نوی دیکھ لو, علم حدیث سے نہ آشنا, علم فقہ سے نہ آشنا, ہوائی گلاں کرنیاں. جناب مفتی نادر رضا قادری صاحب, جس طرح سے ایک مفتی اور ایک عالم کا اپنے بارے میں کلیم کرنا کہ میں تو جاہل ہوں, مجھے پتہ ہی نہیں کسی چیز کا, میں اسکول سے بھاگا ہوں, مدرسے سے بھاگا ہوں, جب اس کا یہ کلیم کرنا اس بات کی ضمانت نہیں کہ وہ کوئی جاہل ہے, وہ کوئی عالم نہیں ہے, کیونکہ وہ اپنے بارے میں خود کلیم کر رہا ہے, تو یہ پھر اس بات کی بھی ضمانت نہیں کہ اگر ایک شخص آ کے بھائی محفل کے اندر کافی لوگوں کے سامنے یہ کلیم کرتا ہے کہ یار میں ایک جاہل آدمی ہوں, دیکھیں مجھ سے اتنی ایکسپیکٹیشن مت رکھیں, مجھے کسی چیز کا علم نہیں ہے, کیونکہ میں تو 20-22 سال لوگوں سے پوچھ پاچھ کے جو ہے وہ تھوڑا بہت نالج اکٹھا کیے, تو میں ایک پراپر عالم مفتی نہیں ہوں. تو یہ بھی اس بات کی ضمانت نہیں ہے کہ وہ بہت بڑا عالم ہوگا, بھائی بہت بڑا مجدد ہوگا. کیوں؟ کیونکہ وہ خود کے بارے میں کلیم کر رہا ہے کہ میں جاہل ہوں, ان پڑھ ہوں, تو یہ دلیل ہے بہت بڑی کہ وہ بہت بڑا علم والا ہے. کیونکہ جب کسی کے پاس بہت زیادہ علم آ جاتا ہے تو وہ خود کو ایک جاہل ڈکلیئر کرتا ہے کہ میں ان پڑھ زبان کا, میرے پاس اتنا نالج نہیں ہے, فلاں کے پاس ہے, فلاں کے پاس ہے. تو یہ بھی ضمانت اس بات کی نہیں کہ وہ بہت بڑا مفتی اور بہت بڑا عالم ہوگا. اور دوسرے نمبر پہ ابھی الیاس قادری حال ہی میں بیمار ہوا تھا, اس کے گھٹنوں کو بھی درد چل رہا ہے, اور یا آپ کے گھر میں آپ کے ریلیٹیوز کے اندر اللہ نہ کرے کسی کو دل کے وال کا مسئلہ پڑ جاتا ہے, کسی کی ہڈی کا مسئلہ ہو جاتا ہے, کسی کو کوئی بھی ایک مسئلہ سرجری کے حوالے سے پڑ جاتا ہے, تو ایک بندہ بیٹھا ہوا موچی اور وہ خود کے بارے میں کلیم کرتا ہے کہ میں جوتیاں سینے کے علاوہ دل بھی سیتا ہوں, گردے بھی سی دیتا ہوں, اور یہ ہڈیوں میں جو ہے وہ راڈ جو بھی چیز ڈلنے والی ہوتی ہے, اسٹنٹ وغیرہ سب ڈال دیتا ہوں. تو اس کے لیے میرے پاس جو ہے وہ تجربہ یہ ہے کہ میں 20-25 سال ٹی وی دیکھتا رہ گیا, اخبار پڑھتا رہ گیا, اور ڈاکٹروں کے جو ہے وہ کلینک کے باہر کھڑا ہو کے ان سے مشورے کیے ہیں, یا ان کے وارڈ کے اندر جا کے ان سے مشورے کرتا رہ گیا, پوچھتا رہ گیا سارے مسئلیت میں نے ان سے پوچھی کہ کتنے ٹانکے لگانے, کتنا چیرا لگانا ہے, کتنی دیر تک جو ہے وہ بندے کو بیہوش رکھنا ہے, اینستھیزیا دے کے بیہوش کرنا ہے, یا سر پہ ہتھوڑی مار کے بیہوش کرنا ہے آپریشن کرتے ٹائم. یہ سارا کچھ میں نے پوچھا ہوا تھا, اس لہٰذا آپ مجھے پیسے دیں, میرے پاس آئیں, میں آپ کا جو ہے وہ جان کا علاج کروں گا. تو کیا آپ یا آپ سے جڑا کوئی رشتہ دار یا الیاس قادری یا ان سے جڑا کوئی رشتہ دار وہ ایسے جاہل بندے کے پاس جا کے وہ اپنا دل, گردے, دماغ یا ہڈی کا کوئی آپریشن
یا खुलवाएगा जाके? उसके लिए आपको डिग्रियां चाहिए, एक्सपीरियंस चाहिए, क्योंकि वो जान का मामला है। तो इधर जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत और इतनी मुशक्कत और मुश्किलात और शहादतों के बाद जो दीन इस्लाम हमें मिला है, क्या वो इतना एक मजबूर और कमजोर है कि उसके लिए कोई बंदा थर्ड क्लास आके आज बोल दे 30 साल के एक्सपीरियंस से पूछ पाछ के? तो हमें ईमान के बदले उस पर यकीन कर लेना चाहिए। जान के बदली डिग्रियां और ईमान के बदली बस वो मुफ्तियों की महफिल में बैठा है तो उसको एक्सपीरियंस आ गया, तो इस बेस पे उसको मुजद्दिद, कुरान का हाफिज, कारी, मसले पूछने वाला मुफ्ती और बहुत बड़ा पीर गौसुल वक्त मान लेना चाहिए, करामती बाबा मान लेना चाहिए। तो ये नादिर कादरी साहब, ये इस्लाम के साथ ज्यादती नहीं होगी?